السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین اور تمام یا اللہ کمیونٹی ممبرز، میں عمران رضا آپ کی خدمت میں آداب عرض کرتا ہوں، اور آج میں لے کر آیا ہوں آپ کے لیے ہر پریشانی اور مصیبت کو دفع کرنے کے لیے چھوٹا سا عمل۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتلایا ہوا عمل ہے۔ آپ اس عمل کو اگر روزانہ کا معمول بنا لیں گے تو یقیناً گھر میں خوشحالی، رزق میں خوشادگی اور برکت ہونے لگے گی انشاءاللہ۔ گھر کی تمام نحوست دفع ہو جائے گی۔ دیگر بڑھنے سے پہلے میں تمام احباب سے دلی التماس کرنا چاہوں گا کہ آپ کے اپنے یا اللہ ویب سائٹ آفیشیل یوٹیوب چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا اور دوسرے سے شیئر ضرور کیجیے گا۔ ایک ایسا عمل جس کے کرنے سے آپ کے گھر کی تمام پریشانی، آپ کی تمام پریشانی دور ہو جائے گی اور گھر میں رزق و برکت اور خوشحالی آ جائے گی، اور چند ہی دنوں میں دیکھتے دیکھتے آپ کے گھر میں ڈھیر ساری خوشیاں خوشحالی آنے لگے گی اور گھر کی تمام پریشانیاں، مصیبت، بلائیں، آفتیں دور ہو جائیں گی۔ گھر کے تمام لوگوں کو آپ یہ بتلا دیں کہ جب بھی وہ گھر میں داخل ہوں، جب بھی آپ گھر میں قدم رکھیں تو سیدھا پیر اندر رکھیں، اور پھر آپ سلام کرتے ہوئے گھر میں داخل ہوں، اگر کوئی گھر میں ہے یا نہیں ہے تو پھر بھی آپ سلام کریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ کر آپ گھر میں داخل ہوں گے، اور داخل ہونے کے ساتھ ساتھ آپ 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ قل ھو اللہ احد، یہ سورہ سورہ اخلاص آپ داخل ہوتے ہوئے 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ اگر آپ نے اور گھر کے تمام افراد نے اس عمل کو روزانہ کا معمول بنا لیا تو گھر کی تمام بلائیں، مصیبت، پریشانی، آفتیں دفع ہو جائے گی۔ چند ہی دن میں گھر میں خیر و برکت ہونے لگے گی، رزق میں اضافہ ہوگا اور خوشحالی آنے لگے گی۔ امید کرتا ہوں اس آسان سے عمل سے آپ لوگوں کے گھر میں خوب خوشحالی آ جائے، اور دعا کروں گا کہ تمام لوگ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کے جائز مقصد اللہ پورے کرے۔ آمین ثم آمین۔ اجازت دیجیے عمران رضا کو۔ جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ۔